नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुश आमदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि जब फ़िरौन के दरबार में जादूगर और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मद्दे मुक़ाबिल आते हैं तो अल्लाह ताला जादूगरों को शिकस्त दे देते हैं और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कामयाब हो जाते हैं। जादूगर कहते हैं कि हम उस रब्बुल आलमीन पर ईमान ले आए जो मूसा और हारून का रब है। ये सुनते ही फ़िरौन कहता है कि बेशतर इससे कि मैं तुम्हें इजाज़त देता तो मूसा अलैहिस्सलाम के रब पर ईमान ले आए हो। ये तुम्हारी एक साजिश है कि तुम इस शहर दारुल सल्तनत में फ़साद फैलाओ और यहाँ के बाशिंदों को निकाल लो। जल्द ही तुम्हें मालूम हो जाएगा कि तुम्हारे साथ मैं क्या करता हूँ। मैं तुम्हारे हाथ और पाँव मुखालिफ सिमतों में काट दूँगा, फिर तुम सबको सूली पर चढ़ा दूँगा। जादूगर कहने लगे, हम यकीनन अपने परवरदिगार की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। हमारी कौन सी बात तुम्हें बुरी लगी है बजाय इसके कि जब हमारे पास परवरदिगार की निशानियाँ आईं तो हम इन पर ईमान ले आए। फिर उन्होंने दुआ की कि ए हमारे परवरदिगार, हम पर सब्र का फैज़ान कर और हमें इस हाल में मौत दे कि हम फरमाबरदार हों। और फ़िरौन की कौम के सरदार फ़िरौन से कहने लगे, क्या तुम मूसा और इसकी कौम को यूं ही छोड़ देगा कि ज़मीन में फ़साद मचाते फिरें और तुझे और तेरे माबूदों को छोड़ दें। वो कहने लगा, मैं इनके बेटों को मरवा डालूँगा और इनकी औरतों को ज़िंदा रहने दूँगा और हमें इन पर पूरी कुदरत हासिल है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, अल्लाह से मदद मांगो और सब्र करो। ये ज़मीन अल्लाह की है, वो अपने बंदों में से जिसे चाहे इसका वारिस बना दे और अंजाम खैर तो परहेज़गारों ही के लिए है। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम उनसे कहने लगी, तुम्हारे आने से पहले भी हमें दुख दिया जाता था और तुम्हारे आने के बाद भी दिया जा रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अनकरीब तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारे दुश्मन को हलाक कर देगा और इस सरजमीन में तुम्हें खलीफा बना देगा, फिर देखेगा कि तुम कैसे अमल करते हो। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आले फ़िरौन को कई साल तक कहत और पैदावार की कमी में मुब्तला रखा, शायद वो कोई सबक हासिल करें। हमारा आज का सबक आयत नंबर 131 से लेकर आयत नंबर 135 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़इज़ा जाअतहुमुल हसनतु क़ालू लना हाज़िही व इन तुसिबहुम सय्यिअतुन यत्तय्यरू बिमूसा व मन मअहू अला इन्नमा ताइरुहुम इंदल्लाहि वलकिन्ना अक्सरहुम ला यअलमून। फिर जब इन्हें कोई भलाई पहुँचती तो कहते कि हम इसी के मुस्तहिक थे, और जब कोई तकलीफ़ पहुँचती तो इससे मूसा अलैहिस्सलाम और इसके साथियों की नहूसत बतलाते। हालांकि नहूसत तो अल्लाह के यहाँ इनकी अपनी थी, लेकिन इनमें से अक्सर लोग ये बात नहीं समझते। अब ये वही तंबीहात थीं जिनके ज़रिए अल्लाह ताला ने छोटे मोटे अज़ाब भेज कर इन लोगों की आजमाइश की कि वो अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं या नहीं। अब इन पर जब उन आजमाइश के सिलसिलों में भले दिन आते तो कहते हैं कि हमारी अपनी अक्लमंदी है और हमारी अपनी तदबीर का नतीजा है, हम इस भलाई के मुस्तहिक थे वगैरह वगैरह। लेकिन जब इन पर आजमाइश के सिलसिले में कोई बुरे दिन आते तो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम और इनके असहाब को लान तान करने लगते और उन्हें मनहूस समझते। इन लोगों की नहूसत से हमें ये बुरे दिन देखने नसीब हुए हैं, इस तरह की बातें करते। इनकी निगाह अपने गुनाहों की तरफ जाती ही ना थी। हालांकि ये बात तो अल्लाह ताला के इल्म में है कि इनकी नहूसत के असल असबाब क्या थे। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये इनकी अपनी नहूसत थी। आयत नंबर 132, वक़ालू महमत्तअतिना बिही मिन आयतिल लितसहरना बिहा फमा नहनु लका बिमुमिनीन। नीस व मूसा अलैहिस्सलाम से कहते कि हमें मसहूर करने के लिए जो भी मौजज़ा तो अपने पास लाएगा, हम तेरी बात को मानने वाले नहीं। अब इनमें से कुछ की अकल पर ऐसे पत्थर पड़ गए थे कि कहत और खुश्कसाली के मसाइब को भी मूसा अलैहिस्सलाम के जादू का नतीजा करार दे रहे होते थे। हालांकि जादू में तो कोई ऐसी ताकत नहीं होती कि अपने जादू से कोई भी किसी इलाके पर कहत या खुश्कसाली मुसल्लत कर दे। इसके बावजूद वो यही कहते थे कि मूसा अलैहिस्सलाम तुम हम पर किसी तरह का भी जादू कर लो, किसी तरह भी हमें मसहूर करने के लिए कोई भी मौजज़ा ले आओ, हम फिर भी तुम्हारी बात तस्लीम नहीं करेंगे, हम फिर भी तुम्हारी बात मानने वाले नहीं। आयत नंबर 133, फ़अरसलना अलैहिमुत-तूफ़ान वल जरद वल क़ुम्मल वद्दफ़ादिअ वद्दम आयातिन मुफ़स्सलातिन
فاستكبروا وكانوا قوما مجرمین، آخر ہم نے ان پر طوفان، ٹڈیاں، جوئیں، مینڈک اور خون کا عذاب ایک ایک کر کے مختلف وقتوں میں نشانیوں کے طور پر بھیجا، پھر بھی وہ اکڑے ہی رہے کیونکہ وہ تھے ہی مجرم لوگ۔ اب پہلے جو عذاب اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیان فرمایا ہے وہ تھا خشک سالی کا، قحط کا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان پر زوردار بارش برسائی جو طوفان کی صورت اختیار کر گئی، اس سے ان کی فصلیں پانی میں ڈوب کر تباہ ہو گئیں۔ تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے التجا کی کہ اپنے پروردگار سے دعا کرو، اگر بارش تھم گئی اور ہماری فصلیں بچ گئیں تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تو بارش رک گئی، فصلیں بھی بچ گئی، لیکن پھر بھی وہ اپنے عہد سے پھر گئے۔ تو ان کی سزا کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ان کی پکی ہوئی تیار فصلوں ٹڈیوں کے غول بھیج دیے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ ٹڈیاں تو ان کی ساری فصلوں کو چٹ کر جائیں گی، تو پھر موسیٰ علیہ السلام کی طرف دوڑے اور پہلے کی طرح اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کی درخواست کی۔ آپ کی دعا سے انہیں عذاب سے نجات مل گئی، انہوں نے غلہ کاٹ کر گھروں میں محفوظ کر لیا تو پھر اکڑ بیٹھے۔ اب اللہ تعالیٰ نے سزا کے طور پر ان کے ذخیرہ کردہ غلے میں سسری کا عذاب بھیج دیا۔ قرآن پاک میں قمل کا لفظ ہے جو چھوٹے چھوٹے جانداروں مثلاً چھچڑی، مچھر، جوئیں، سسری اور ایسے ہی دوسرے کیڑوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اب جب یہ صورتحال ہوئی تو پھر یہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور دعا کی درخواست کی۔ آپ کی دعا سے یہ عذاب دور ہو گیا تو پھر عہد شکنی کی تو اللہ تعالیٰ نے یہ عذاب نازل کیا کہ مینڈکوں کی اس قدر مقدار ہو گئی، کھانا کھاتے بیٹھتے ہر طرف مینڈک چڑھاتے، کبھی کھانے میں جا پڑتے، کبھی سالن کے برتن میں، اور پانی پینے لگتے اور خون کی شکل اختیار کر جاتا وہ پانی۔ غرض جب ان کا جینا دوبر ہو گیا تو پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور وہی التجا کی اور وہی وعدے کیے۔ آپ علیہ السلام نے پھر دعا کی، ان سے یہ عذاب بھی ٹل گیا، مگر پھر بھی وہ اکڑ بیٹھے اور ان سب تنبیہات کو جادو کے کرشمے ہی سمجھتے رہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ لوگ تھے ہی مجرم لوگ۔ آیت نمبر 134 وَلَمَّا وَقَعَ عَلَيْهِمُ الرِّجْزُ قَالُوا يَا مُوسَى ادْعُ لَنَا رَبَّكَ بِمَا عَهِدَ عِندَكَ لَئِن كَشَفْتَ عَنَّا الرِّجْزَ لَنُؤْمِنَنَّ لَكَ وَنُرْسِلَنَّ مَعَكَ بَنِي إِسْرَائِيلَ۔ اور جب ان پر کوئی عذاب آن پڑتا تو کہتے، موسیٰ تیرے پروردگار نے تجھ سے جو دعا قبول کرنے کا عہد کیا ہوا ہے، تو ہمارے لیے دعا کر، اگر تو ہم سے عذاب کو دور کر دے گا تو یقیناً ہم تجھ پر ایمان لے آئیں گے اور بنی اسرائیل کو تیرے ساتھ روانہ کر دیں گے۔ اب یہ تو اس قوم کا وتیرہ ہی بن گیا تھا کہ اتنے عذاب آنے کے باوجود وہ فوراً جو ہے وہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے پاس دعا کے لیے جاتے، التجائیں کرتے، روتے گڑ گڑاتے کہ اگر تم نے یہ ہم سے عذاب دور کر ڈالا اپنے پروردگار سے دعا کر کے تو ہم ضرور تمہارے پروردگار پر ایمان لے آئیں گے، تمہارا مطالبہ تسلیم کر لیں گے، بنی اسرائیل کو تمہارے ساتھ روانہ کر دیں گے وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح ان لوگوں نے بار بار اپنے عہد کو توڑا جو وہ کرتے رہے۔ یہاں پہ ایک چھٹے عذاب کا ذکر کیا گیا ہے۔ بعض مفسرین کا کہنا ہے کہ رجز کے معنی عذاب کے بجائے تعاون کے لیے ہیں، اور ایک حدیث سے بھی اس کے معنی کی تائید ہو جاتی ہے، اس لحاظ سے یہ فرعونیوں پر چھٹا عذاب تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جب فرعونیوں پر تعاون کا عذاب نازل ہوا تو ان کے بے شمار آدمی مرنے لگے اور ہر گھر میں صف ماتم بچھ گئی۔ اسی دوران سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو ہجرت کا حکم دیا گیا، راتوں رات بنی اسرائیل کو لے کر شام کی طرف نکل جائیں۔ چونکہ فرعونی اپنی پریشانی میں مبتلا تھے لہٰذا وہ فوری طور پر ان کا تعاقب نہ کر سکے، اور جب فرعون اپنا لاؤ لشکر لے کر ان کے تعاقب میں روانہ ہوا تو اس وقت وہ بحیرہ کلزم کے قریب پہنچ چکے تھے۔ آیت نمبر 135 فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الرِّجْزَ إِلَىٰ أَجَلٍ هُمْ بَالِغُوهُ إِذَا هُمْ يَنْكُثُونَ، پھر جب ہم ان سے وہ عذاب، ایک اور قسم کا عذاب آنے کی مدت تک ہٹا دیتے تو وہ عہد شکنی کر دیتے تھے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب بھی ہم نے ان کے اوپر عذاب نازل کیا، انہوں نے کہا کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئیں گے، لیکن پھر انہوں نے اپنی بد شکنی کی، پھر ایک مدت تک جتنی مدت تک وہ عذاب آتا رہتا تب تک کہتے کہ ہم ایمان لے آئیں گے، اور جیسے ہی وہ عذاب ٹلا تو پھر عہد شکنی کر دیتے تھے، اور ان کا یہ وتیرہ بن گیا تھا۔
تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔